عامد رضا میں اپڈیٹ کریں تو بہت شکریہ آپ کا. آپ کو بتائیں تلہ گنگ شہر میں سیوریج سسٹم منصوبہ ایک بار پھر نامکمل ہے. منصوبے کے لیے 20 کروڑ روپے کے فنڈ جاری ہونے کا ڈھونگ رچایا گیا. قاف لیگ دور میں شروع ہونے والا منصوبہ نون لیگ دور میں بھی مکمل نہ ہو سکا. تمام صورتحال جانتے ہیں ہمارے نمائندے چوہدری نظر حسین سے. نظر حسین, کیا وجہ ہے قاف لیگ دور میں منصوبہ شروع ہوا اور نون لیگ دور میں بھی مکمل نہیں ہو سکا؟ 1.5 لاکھ سے زائد آبادی والے اس تلہ گنگ شہر میں کئی سالوں سے سیوری سسٹم کے نام پر عوام کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے. ہر دور حکومت میں کروڑوں روپے کے فنڈ سے نیا سیوری سسٹم کا کام شروع تو کر دیا جاتا ہے مگر کوئی بھی حکومت اس کو مکمل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی. اگر اس حکومت کی بات کی جائے جس کی مدت مکمل ہو گئی ہے, اس نے بھی کروڑوں روپے اس منصوبے کے لیے جاری کیے لیکن بدقسمتی سے یہ حکومت بھی اس منصوبے کو مکمل کرنے میں ناکام رہی, جس کی وجہ سے تلہ گنگ شہر کے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے اور انہوں نے متعلقہ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. جی جی آپ کا بہت شکریہ.